बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आपका? ठीक है। हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन कैसी लगी आपको? ठीक नहीं ठीक? मेरा ख्याल है ठीक है, और ये काफ़ी यूज़फुल है बेसिकली। जो हमने काम इंशाल्लाह इसके बाद जब आप एमएससी के बाद अप्लाइड मैथमेटिक्स में जाते हैं, एमफिल या पीएचडी में जाते हैं, तो ये खास पर्टिकुलर प्रॉब्लम लेते हैं, तो हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन दे आर वाइडली यूज्ड बेसिकली आपके सिलेंड्रिकल ज्योमेट्री के लिए, और आपकी ज़्यादातर ज्योमेट्री जो है प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में आपके पास मैक्सिमम टाइम आपके पास सिलेंड्रिकल ही आते हैं, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में ही आप बात करते हैं। ठीक है, तो इसलिए हमने हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन को थोड़ा सा डिटेल से हम पढ़ रहे हैं, और मैंने इसकी डेरिवेशन आपको सिखाई। बेसिकली ये कहीं आसमान से नहीं उतर आती। आपकी जो फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन इन 2 डायमेंशंस, इन 1 डायमेंशन तो आपने सारी पढ़ी भी है, अगर इन 2 डायमेंशन में जब हम बात करते हैं फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन की, तो वहाँ पे फिर आप इसको वहाँ से फिर आप इसको डिराइव करते हैं हेंटल ट्रांसफॉर्म को। ठीक है, और डेरिवेशन मैंने लास्ट लेक्चर में की थी, और मैंने एक हैवी साइड स्टेप फंक्शन का एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एक फंक्शन लिया था, हैवी साइड स्टेप फंक्शन, यूनिट स्टेप फंक्शन। उसको हमने डिटेल के साथ उसकी हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन की थी। ठीक है ना जी, ये तो हमारा लास्ट लेक्चर का थोड़ा सा रिव्यू था। मैं थोड़ा सा बता भी दूं कि हमने लास्ट लेक्चर में मेरा ख्याल है, यस, वी आल्सो डिड वन एग्जांपल इन with the of a partial differential equation to solve with the help of the solution of partial differential equation with the help of Fourier transform. We also did one example in the last lecture. Also we started Hankel transform, और आज के इस लेक्चर का बेसिकली जो मेरा ऑब्जेक्टिव है, ये मेरा सेकंड जो आपको हेडिंग नज़र आ रही है, सेक्शन नज़र आ रहा है, द सोल्यूशन ऑफ पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन यूजिंग हेंटल ट्रांसफॉर्म, ये मेन ऑब्जेक्टिव है मेरा। और मैं कुछ 1-2 एग्जांपल्स और भी करूँगा हेंटल ट्रांसफॉर्म की, जो मुझे या आपको एक कॉन्फिडेंस देंगी कि यार इट इज़ नॉट सो डिफ़िकल्ट, इट इज़ नॉट सो डिफ़िकल्ट। यानी अगर कोई बंदा इंटरेस्ट लेके इसको करना चाहे तो उसके लिए कोई इतना बड़ा इशू नहीं होगा। ठीक है, मैंने आपको लास्ट टाइम ये भी कहा था कि काइंडली आप हाइपर ज्योमेट्रिक सीरीज के बारे में थोड़ा सा पढ़ के आए, आप बेसल्स फंक्शंस के बारे में पढ़ के आए, क्योंकि बेसल्स फंक्शन, और आपने हैंडआउट्स में भी देखा कि आपको बेसल्स फंक्शंस के बारे में थोड़ा सा मैंने जो लिख के दिया है आपको, वो दिस इज मोर देन एनफ फॉर दिस लेवल जी। और मज़ीद डिटेल में आप देखना चाहो तो, और ये अच्छी बात है अगर आप देखना चाहो तो, ठीक है, क्योंकि अभी आप एक ऐसे लेवल पे आ जाओ कि बुक रीडिंग ज़्यादा डालें। बुक रीडिंग, नोट्स बहुत अच्छे होते हैं टीचर के, मैं मानता हूँ, मैंने भी बड़ी मेहनत की है बनाए उनको आपको देने के लिए। कहीं से भी आपको मिलते हैं नोट्स, तो वो उस टीचर ने भी बड़ी मेहनत की होगी। लेकिन नोट्स में एक ड्रॉबैक होता है कि सिर्फ टू द पॉइंट बात लिखी होती है, टू दी पॉइंट। जो हमने लेक्चर में डिलीवर कर रहे हैं, ये जो कोर्स कंटेंट्स हैं उससे रिलेटेड जो बात हो रही है, हमने उसी के ऊपर फोकस करते हैं। ठीक है, लेकिन जब बुक की तरफ जाएंगे तो बुक में उसके कंटेंट्स थोड़े से वाइड होते हैं, और उसमें जो नेबरिंग सेक्शंस होते हैं, नेबरिंग जो उसके आर्टिकल्स होते हैं, उनको भी आप डिटेल से पढ़ सकते हो। ठीक है, तो जब आप बुक रीडिंग करोगे किसी भी टॉपिक के ऊपर इन मैथमेटिक्स कोई भी, तो आपको बहुत नॉलेज इंशाल्लाह गेन होगा। ठीक है, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि जो मैंने 3-4 बुक्स आपको बताई हैं, ये आपके पास होनी चाहिए। स्पेशली जो मिंटू की बुक है, उसमें उसने हेंटल ट्रांसफॉर्म के ऊपर भी बात की हुई है। ठीक है, और इसके अलावा मैंने गूगल का आपको कहा कि आप कोई भी गूगल करो और आपके पास हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर बड़ा बेबहार नोट्स मिल जाएंगे, कुछ मैं भी दे रहा हूँ, और लेकिन बेसल्स फंक्शंस के ऊपर आपको ज़्यादा डिटेल चाहिए होगी, तो आप किसी भी ऑर्डिनरी बुक जो एफएससी नॉट एफएससी सॉरी बीएससी की बुक के ऊपर आप इसका डिटेल देख सकते हो, जो बेसल्स फंक्शंस क्या होते हैं। और स्पेशली जब आप ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशंस को डील कर रहे होते हैं, तो सम स्पेशल टाइप ऑफ ये सीरीज सोल्यूशन की तरफ हम जा रहे होते हैं, तब वहाँ पे बेसल्स फंक्शंस आपके पास आते हैं। और स्टूडेंट्स, ये मैं आपको बताता चलूँ कि बेसल्स फंक्शंस की डेरिवेशन
آف کورس میں شامل نہیں ہیں، ان کی پراپرٹیز ایگزامز وغیرہ میں شامل نہیں ہوں گی، لیکن ان کی جو پراپرٹیز ہیں بیسکلی وہ ان دا سینس کہ کیونکہ وہ یوز ہو رہی ہیں تو ان کے اوپر آپ کو مطلب آپ کو اس کے اوپر نالج ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو جو میرے نوٹس میں بھی آپ کو تھوڑی سی پراپرٹیز مل جائیں گی اس کے اوپر، لیکن ڈیٹیل سے آپ دیکھنا چاہو تو ڈیفینیٹلی یو نیڈ سم بک. ٹھیک ہے، اور بٹس کے لیے میں نے پھر آپ کو مشورہ دوں گا کہ جو میں نے 3-4 بٹس آپ کو شروع میں بھی لکھوائی تھی، اس میں بہت اچھا مواد پڑا ہوا ہے. آپ کوئی اور بٹس بھی آپ کو ملتی ہیں، اچھی بٹس کو گوگل کرتے ہو کوئی اچھی بٹ آپ کو مل جاتی ہے تو آپ اس کو بھی ضرور پڑھیں. ٹھیک ہے، وداؤٹ ریڈنگ دا بٹس آئی تھنک اٹ از possible to get some marks in your exam, but without reading a book I don't think to get the knowledge of mathematics on someone notes. جی ٹھیک ہے، میرے نوٹس جو بھی ہوں گے جو آپ کو پاس ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا یہ ٹو دی پوائنٹ بات کر رہے ہیں ہم، کہ جس پوائنٹ کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں یا جو چیز ہم نے لیکچر میں پڑھی ہے ہم نے صرف اسی کو ایڈریس کر رہے ہیں نوٹس میں. تو آف کورس ہم اس کے جو دائیں بائیں چیزیں ریلیٹڈ آرٹیکلس ہیں یا جو وہ اس کے لیے میں کبھی ریفرنس دے رہا ہوں کہ آپ فلانی بک دیکھو، کبھی میں کوئی اور کام کر رہا ہوں تو یا اس کو میں شارٹ کٹ لکھ رہا ہوں، جسٹ اپنے مطلب کی بات نکال رہا ہوں اس کو دے رہا ہوں. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کو بک ریڈنگ سے ہی یہ ملیں گی. ٹھیک ہے، تو ابھی ہم انشاءاللہ ہنٹر ٹرانسفارمیشن ڈرائیو ہو چکی ہے. میں 2-3 ایگزامپلس میں اس کو اپلائی کرتا ہوں اور دین اسی پراپرٹی ڈفرینسیشن پراپرٹی کو ہی میں ڈسکس کروں گا. اینڈ دین آف کورس میں کوئی ایک پارشل ڈفرینشیل ایکویشن اٹھاؤں گا اور اس کو سالو کروں گا. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ ہمارا سیکنڈ لاسٹ ٹاپک ہے ہمارے کورس آف کنٹینٹس میں. ایک ہم نے درمیان میں نے جان بوجھ کے اس کو شفٹ کیا تھا ریئسل پرابلم کو. دا ریزن از کہ اس میں دوبارہ تھوڑا سا کنسیپٹ سپریشن آف ویریبلس بھی آئے گا اور اس میں بیسلس فنکشنز جو ہیں وہاں پہ بھی میں انٹروڈیوس کراؤں گا. تو تھوڑے سے تو میں نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ آپ کو بیسلس فنکشنز کے بارے میں آئیڈیا دوں گا. تو لیکن دا ریزن از ہینکل کو اور ایس ایل پرابلم کو میں ساتھ رکھنا چاہتا تھا کہ اس کی کوئی نہ کوئی چیزیں کامن ہیں جیسے بیسلس فنکشنز کے اوپر بات ہوتی ہے. تو میں تھوڑا سا اس لیے میں نے اس کو وہاں سے آف کورس ان یور کورس آف کنٹینٹس وہ تھا سپریشن آف ویریبل سے بات ٹاپک، لیکن میں نے اس کو اٹھا کے اینڈ پہ رکھ دیا تھا. اور اب میں پہلے اپنے انٹرنل ٹرانسفارمیشن جو تھی میری لیپلاس اور یہ فوریر سائن کوسائن ٹرانسفارمیشن not in detail Fourier sine and Fourier cosine but only Fourier transformation، یہ ہم نے ڈیٹیل سے پڑھی. آج ہم ہنٹر ٹرانسفارمیشن کو انشاءاللہ العزیز ختم کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے، تو آپ میرے ساتھ رہیں، انشاءاللہ آپ کو اچھے انداز سے سمجھ آئے گی. سو اسٹوڈینٹس میں ایک ایگزامپل کے طور پہ میں ایک ایکسپونینشیل فنکشن لیتا ہوں کہ لیٹس سے مائی ایف آف آر از، اور ہینکل ٹرانسفارم میں جب بھی بات کروں گا آر تھیٹا میں بات کروں گا، پولر کوآرڈینیٹس میں بات کروں گا. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو کوئی فنکشن دے بھی دیا جاتا ہے لیٹس سے ریکٹینگولر کوآرڈینیٹس میں تو آپ اس کو پہلے پولر کوآرڈینیٹ میں شفٹ کرو گے. ٹھیک ہے، 1/r ایف آف آر given ہے 1/r e raised power minus ar for a is greater than 0. اس طرح میں نے لیٹس سے میں فرسٹ ایگزامپل کے طور کے اوپر اس فنکشن کی میں لیپلاس ہینکل ٹرانسفارمیشن آف فرسٹ زیروتھ آرڈر نکالنا چاہتا ہوں. دیکھیں ہینکل ٹرانسفارمیشن ہے کیا؟ ہینکل ٹرانسفارمیشن ہے ایچ این آف ایف آف آر، این جو ہے وہ کوئی بھی پازیٹیو ہے یا زیرو بھی ہو سکتا ہے، از اکول ٹو 0 to infinity آر ایف آف آر ای ناٹ ای بلکہ اس کا جو کرنل ہے وہ بیسلس فنکشن میں جے ناٹ آف کے آر ڈی آر جی. ٹھیک ہے، یہ میرے پاس ہینکل ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے. اب میرا ایف آف آر جو ہے وہ ہے اور میں این کو 0 لینا چاہتا ہوں، زیروتھ آرڈر کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جی، زیروتھ آرڈر ہینکل ٹرانسفارمیشن. تو این از اکول ٹو 0 کے لیے میرے پاس ایچ ناٹ آف ایف آف آر دس از اکول ٹو نتھنگ بٹ 0 to انفینٹی آر 1/r. آف کورس میں اس کی جب ویلیو سبسٹیچیوٹ کروں گا مائنس اے آر، یہ ایچ این تھا تو دس از جے ناٹ، اب جے ناٹ ہو گیا جے آر ڈی آر جی. ٹھیک ہے، فار این از اکول ٹو 0 کے لیے. اور ایف آف آر کی ویلیو میں جب یہاں پہ سبسٹیچیوٹ کرتا ہوں تو میرے پاس یہ آ جاتا ہے. سو ایچ ناٹ آف
1 over r e raised to power minus ar, this is equals to nothing but 0 to infinity e raised to power minus ar j naught of jr dr. इसको मैं इक्वेशन 1 कह दूं. अब देखें इसमें बेसल्स फंक्शन है और एक्सपोनेंशियल फंक्शन है. अगर बेसल्स फंक्शन के साथ मेरा कोई पॉलिनोमियल मल्टीप्लाई हो रहा है, जैसे r मल्टीप्लाई हो रहा हो, तो फिर आपने लास्ट एग्जांपल में देखा था कि मैं प्रॉपर्टीज यूज करके बेसल्स फंक्शन की इसको इंटीग्रेट कर लेता हूँ. ठीक है, लेकिन अब क्योंकि ये एक्सपोनेंशियल में है तो इसको फिर मुझे डील करना पड़ेगा पूरा. तो इसको जब मैं इसको देखता हूँ कि बेसल्स फंक्शन बेसिकली किससे इक्वल होता है, जे के आर, दिस इज इक्वल टू नथिंग बट n इज इक्वल टू 0 टू इन्फिनिटी. सीरीज फॉर्म में जो मैं लिखता हूँ n over 2 minus 1 factorial j over 2 power 2n divided by n factorial square and r power 2n जी. ठीक है, ये मेरे पास बेसल्स फंक्शन आ गया. अब k की वैल्यू 1 हो तो ये 1/2 पावर 2n आ जाएगा जी. ठीक है, और r आपका वेरिएबल है, k यहाँ पे पैरामीटर के तौर पे यूज हो रहा है. तो ये इक्वेशन 2 है जी. ठीक है, using 2 in equation 1, we have one over r e raised to power minus ar is equal to 0 to infinity. देखिए यहाँ पे मैं सब्स्टिट्यूट करूँगा तो e raised to power minus ar summation n varies from 0 to infinity minus 1 power n j over 2 power 2n over n factorial square r power 2n dr. और इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये जो विदाउट r वाले टर्म्स है, मैं इसको इंटीग्रल के बाहर भी लेके जा सकता हूँ, उसे एज ए कांस्टेंट डील करूँगा. तो ये कुछ इस तरह की शेप बनेगी. n varies from 0 to infinity minus 1 power n k by 2 power 2n divided by n factorial square, and this is nothing but 0 to infinity r 2n e raised to power minus ar dr जी. ठीक है जी, ये मेरे पास आ गया और ये एक स्पेशल फंक्शन बन गया r पावर 2n e raised to power minus ar. तो अगर आप देखें, रिमेंबर करें, मैं लेप्लास ट्रांसफॉर्म में आपको वापस लेके जाता हूँ, क्योंकि मैं इसको मैं सॉल्व नहीं करने जा रहा, मैं जस्ट आपको थोड़ा रिकॉल करूँगा. लेप्लास ट्रांसफॉर्म में अगर मैं आपको कहूँ कि 0 टू इन्फिनिटी t पावर 2n इस पावर माइनस एस टी डी टी फाइंड आउट करो, तो आप मेरा हेला फाइंड आउट कर सकते हो. t पावर 2n इसका फैक्टोरियल इसको जब आप सॉल्व करोगे, t पावर n के लिए तो मैंने ट्राई हुआ और t पावर 2n के लिए आप खुद कर सकते हो. इसको इंटीग्रेट करोगे, इसको डिफरेंशिएट करोगे तो t पावर 2n माइनस 1 में लेप्लास आ जाएगा. और फिर उस तरह से आप, ये काम हमने लेप्लास ट्रांसफॉर्मेशन में किया था जब मैंने t की पावर n ली थी. अब t की पावर क्या है, 2n. अब इसको कंपेयर करो इसके साथ, जस्ट r इंस्टेड ऑफ t, माइनस साइन मेरे पास है, a को मैं ऐसे मान लूँ तो ये मेरे पास एक लेप्लास इंटीग्रल बन गया. ये जो चीज़ मेरे पास बनी, ये एक लेप्लास का एक फार्मूला बन गया. तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, द इंटीग्रल अंडर द सम. देखिए ये अंडर द सम का मतलब क्या है, ये इंटीग्रल इस सम के साथ रिलेटेड है क्योंकि इसमें n इन्वॉल्व हो रहा है. फॉर n इज इक्वल टू 0 के लिए r स्क्वायर है, फॉर n इज इक्वल टू 1 के n इज इक्वल टू 0 के लिए r पावर 0 हो जाएगी, 1 हो जाएगा. और n इज इक्वल टू 1 के लिए ये इंटीग्रल मेरे पास r स्क्वायर आ जाएगा, 2 के लिए इस तरीके से. तो ये इंटीग्रल जो है ये अंडर द सम है. सो द इंटीग्रल अंडर द सम is recognized as a Laplace's transform r power 2n such that therefore r I can write, so Henkel transform, therefore
میں اس کا جو لپلاسین ہے وہ میں ڈائریکٹ لکھوں گا. ابھی میں اس کو سالو کرنے نہیں جا رہا. آئی ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو ڈو دس. اس لیے میں نے ایسی ایگزامپل اٹھائی جس میں میرے پاس اس کا میں آپ کو بتا سکوں یہ اسٹیٹفل ہے. ٹھیک ہے, یہ ایگزامپلس کرنے کا بنیادی مقصد آپ کو ہینٹل ٹرانسفارمیشن کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتانا ہے کہ ہینٹل ٹرانسفارمیشن کیا ہوتی ہے اور کیسے ایک ایلیمنٹری فنکشنز کے اوپر اپلائی ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, 1 over r e raised power minus a r, this is equal to nothing but summation n varies from 0 to infinity minus 1 power n k by 2 power 2n divided by n factorial square, and this is nothing but یہ جو انٹیگرل ہے یہ اس کا جو آنسر ہے یہ آپ کیلکولیٹ کرو گے. اٹس یور جاب ٹو ڈو دس, it's your assignment or it's your homework, and the answer is 1 over a power 2n factorial divided by a. تو یہ میرے پاس اس کا آ گیا آنسر. اس کو میں کویشچن نمبر 3 کہہ دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اب ایک سمبل ہے پوچھامر سمبل. اب میں بیسکلی اپنے اس فیکٹوریل ٹرم کو لکھنا چاہوں گا پوچھامر سمبل میں. سو اب پوچھامر سمبل کیا ہوتا ہے؟ جیسے کوئی سمبل ہوتا ہے جیسے اس کو ہم ایک خاص انداز سے لکھ لیتے ہیں اپنی فیکٹوریل ٹرم کو. ٹھیک ہے, بائی writing the factorial in Pachamar symbol BNS. Pachamar symbol یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کا جو لیٹس سے اگر آپ کے پاس So, writing a factorial in Pachamar symbol Bn as Bn is یہ بیسکلی کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے آپ کا b into b plus 1 into b plus 2 up to so on into b plus n minus 1. یعنی اس n سے 8 لیس کے لیے, یعنی اگر آپ کا فار ایگزامپل b3 ہے تو پجامر سمبل میں آپ لکھو گے b انٹو بی پلس 1 انٹو بی پلس 2. ٹھیک ہے, اور یہ فیکٹوریل کا الٹ ہوتا ہے. فیکٹوریل کیا ہوتا ہے؟ لیٹ سے 3 فیکٹوریل کیا ہوگا؟ 3 کے بعد ایک کم ہوتا جا رہا ہے, ایک کم ہوتا جا رہا ہے. اس میں ایک آپ کے ساتھ انکریز ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے, ایک انٹیجر انکریز ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے, n فیکٹوریل جو ہوتا ہے n انٹو n مائنس 1 انٹو n مائنس 2 اپ ٹو سو آن 3 2 1 کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پچھامر سمبل یہ چیز ہوتی ہے. تو اب میں بیسکلی اپنے اس فیکٹوریل کو پچھامر سمبل میں لکھوں گا کچھ اس طرح سے کہ 2n فیکٹوریل دس از اکولز ٹو, اور پچھامر سمبل میں کیوں لکھوں گا؟ اب دیکھیں گے کہ میں نے اگر آپ نے ہائپر جیومیٹرک سیریز کے بارے میں تھوڑا سا بھی پڑھا ہے, ڈراجیاٹری تھوڑا سا بھی دیکھا ہے, تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ میں کیوں لکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, 2n فیکٹوریل آف کورس میں اس کو سالو کرنا چاہتا ہوں, اس کا ہینٹل ٹرانسفارمیشن دیکھنا چاہتا ہوں. although in principle this is your answer, یہ صحیح ہے, لیکن اس کو سمپلیفائی بھی تو کرنا ہے کسی ایک ناؤن فنکشن میں. کہ یہ تو سیریز آنسر آ رہا ہے, سیریز سولوشن آ رہا ہے نا آپ کے پاس, تو مجھے تو سیریز سولوشن نہیں چاہیے, تو پھر میں اس کا جو ایگزیکٹ آنسر ہے وہ دیکھنا چاہوں گا. تو 2n فیکٹوریل از اکول ٹو پجامر سمبل میں یہ بن جائے گا 2 پاور 2n 1/2 انٹو n, یہ پچھامر سمبل آ جائے اور یہ n فیکٹوریل آ جائے. اگر آپ اس کو اوپن کرو گے تو یو ول گیٹ, اس کو اگر آپ اس شیپ میں اوپن کرو گے, دس از یور, بلکہ میں ہوم ورک بھی دیتا ہوں اس کو پروو کرنے کا, یہ بڑی آسانی کے ساتھ ایک انڈکشن سے بھی پروو ہو جاتا ہے. اگر آپ n کی ویلیو 1 لو تو یہ 2 فیکٹوریل از اکول ٹو 2 انٹو 2 انٹو 1 1/2 n کی 1 آ گیا, اور n کی ویلیو 1 کا فیکٹوریل 2 پاور 2 پجامر سمبل bn, تو فرسٹ ٹرم وہ ایز اٹ از آ جائے گی. تو n کی ویلیو 1 جب ہوگی تو وہ فرسٹ ٹرم آ جائے گی 1/2. تو یہ دیکھیں آپ, یہ
2 स्टेयर डिवाइड बाई 2 दिस इज इक्वल टू 2, तो आपके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में इक्वल हो गए जी। ठीक है, मैं अगर इसको थोड़ा सा मजीद आपको मैं बता दूं कि ये जो इक्वेशन लिखी है, हालांकि मैंने होमवर्क दी है, प्रूव करना इन जनरल आपके टर्म में इंडक्शन के थ्रू आप प्रूव कर सकते हैं इसको। मैं इसको लेट्स से n की वैल्यू में 3 ले ले, तो मैं ज्यादा लंबा ड्राउ नहीं करता, तो 2n 2 इंटू 3 फैक्टोरियल एक साइड आ गई, और इस साइड में 2 पावर 2 3 इंटू 1/2 3 फैक्टोरियल। ठीक है, तो जो मेरी इस साइड पे आंसर आ गया 6 फैक्टोरियल आ गया, और 6 फैक्टोरियल किससे इक्वल होता है, ये तो मैंने काफी लंबा ले लिया, 6 मल्टीप्लाई बाई 5 मल्टीप्लाई बाई 4 मल्टीप्लाई बाई 3 मल्टीप्लाई बाई 2, तो 6 ये 720 होता है जी, 720। ठीक है, तो 720 ये आंसर इस तरफ कितना होना चाहिए, तो 2 पावर 6 इंटू पुछामर सिंबल 1/2 फर्स्ट टर्म, देन इट एड हो रहा 1/2 प्लस 1, फिर 1/2 प्लस 2, बस इससे आगे मैं नहीं जाऊंगा, इंटू 3 फैक्टोरियल। 3 फैक्टोरियल कितना होता है, 6 होता है जी। तो आप ये देखें, ये 2 पावर 6 कितनी बनती है, मैं यहाँ पे इसको कर लूँ, 2 2 3 4 5 6, तो 4 8 16 32 एंड 64 जी, ऐसा ही है जी, 64 जी। ठीक है, और इस तरफ आंसर आपका 720 है, और ये आपके पास आ गया 1/2 इंटू 3/2 इंटू 5/2 इंटू 6 जी। ठीक है, तो इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो 2 ये 3 आ गया मेरे पास, और ये 4 यहाँ पे 16 इंटू 3 इंटू 5 आएगा जी। तो 15 को 16 से आप मल्टीप्लाई करें तो आपके पास आता है आंसर, सो आई जस्ट लेफ्ट दिस 3 हियर, सो व्हेन यू मल्टीप्लाई दिस 3 into 3 9 45 45 multiplied by 16, so it gives you 720 round about 80, and ये 64 आ गया 0 720, दिस इज 720। तो ये इंतहाई बेसिक चीज मैंने आपको इसलिए बताई कि ये पछावर सिंबल के आसमान से नहीं उतरे, ये जस्ट एक सिंबल्स होते हैं जो आप अगर आप फर्स्ट टाइम ये पढ़ रहे हो तो इतना इसमें इशू नहीं है, ये एक बेसिक चीज है। आप इसको अपने फैक्टोरियल को आप इस सिंबल में, ये फार्मूला जनरेट हुआ है, और इसका प्रूफ मैंने आपको होमवर्क दिया हुआ है। बेसिकली प्रूफ तो ऑलमोस्ट मैंने कर दिया है, लेकिन इंडक्शन के थ्रू आप इसको जनरलाइज भी कर सकते हो, और इंडक्शन के थ्रू कैसे करना है, इट्स योर जॉब। FSC की किताब खोलें, ठीक है ना, FSC की आप किताब खोलेंगे तो आपको मिल जाएगा कौन सा बाइनोमियल के चैप्टर में होगा वो चीज़ जो मैं कह रहा हूँ। ठीक है, तो ये बेसिक चीज़ है, इंतहाई बेसिक चीज़ है। अब यह इसमें लिख लिया तो n फैक्टोरियल को इधर ले आए तो 2n फैक्टोरियल और n फैक्टोरियल दिस इज इक्वल टू 2 पावर 2n इंटू 1/2 n जी, बेस n है जी। ठीक है, अब यहां से देखें ये n फैक्टोरियल स्क्वायर था। अब कम टू दी क्वेश्चन, जो क्वेश्चन था मेरा ये 8n फैक्टोरियल और ये 2n फैक्टोरियल डिवाइड बाई n फैक्टोरियल को मैं इस शेप में लिख लूं तो जो मेरा इक्वेशन 3 बन जाती है। सो यूजिंग, इसको मैं 4 कह देता हूँ, यूजिंग 4 इन इक्वेशन 3 वी ऑब्टेन, मैं नेक्स्ट स्लाइड पे जाता हूँ जी। हम यहाँ से क्या ऑब्टेन करते हैं, हम लिखते हैं राइट हैंड साइड थी 1/r e raised power minus ar, तो यहाँ से रिड्यूस होके ये चीज़ बन जाएगी। मैं 2n फैक्टोरियल ओवर n फैक्टोरियल के स्पेस पे मैं ये लिख रहा हूँ। ठीक है, तो ये मेरे पास आई एम लेफ्ट ओनली विद दिस थिंग, समीशन n वेरीज फ्रॉम 0 to infinity -1 power n 1/2 base n डॉट k/a पावर 2n जी। ठीक है, डिवाइडेड बाय n फैक्टोरियल जी। ठीक है, ये मेरे पास आ गया। और आप ये देखें कि यहाँ से फिर मुझे 2n फैक्टोरियल और n फैक्टोरियल जब मैंने जब ये 2 डाला तो ये 2 इसके साथ भी मिलके 2/a जो मेरे पास आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है जी, ये मेरे पास आ गया पछावर सिंबल में n फैक्टोरियल पावर 2n जी।
एंड देन ये एक स्पेशल इस ये नोटेशन है, इस नोटेशन को अगर मैं इस तरह लिखूं, इफ यू अलाउ मी f10 1/2 dash minus k square over a square. It's very important. What is this? Hypergeometric series आपने पढ़ी थी, where f01 indicates a generalized hypergeometric function जी. हाइपरज्योमेट्रिक फंक्शन ये इस स्टेट को लाते हैं जी, ठीक है, 1/2 माइनस k स्क्वायर ओवर a स्क्वायर जी. अब हाइपरज्योमेट्रिक फंक्शन अब मैंने बता दिया आपको, तो अब ये भी बताना चाहिए होता क्या है, ठीक है. तो f10 अगर मेरे पास एक सिंपल फंक्शन हो a to h, तो ये मेरे पास इस ट्रांसफर होता है 1 - h पावर -a जी, ठीक है. ये स्लैश स्पेशल यूज करता हूँ अपने इस फंक्शन के लिए, और इसका मतलब है पैरामीटर वेरिएबल मेरे पास h है जी. अब यहाँ पे वेरिएबल मेरे पास -k स्क्वायर ओवर a स्क्वायर है, और 1/2 एज ए यूज हो रहा है. तो अब आप खुद समझदार हो कि आपने वैल्यूज यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करनी है. तो f10 1/2 -k स्क्वायर ओवर a स्क्वायर 1 माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा k स्क्वायर ओवर a स्क्वायर इंटू 1/2 जी, -1/2 जी. तो इसका आंसर आ गया a स्क्वायर प्लस k स्क्वायर डिवाइडेड बाई a स्क्वायर पावर -1/2. एंड इस टोटल में इस तरह लिख लूँ a स्क्वायर ओवर a स्क्वायर प्लस k स्क्वायर पावर 1/2 लिख लूँ. तो इसको मैं लिख सकता हूँ a ओवर a स्क्वायर प्लस k स्क्वायर. इसकी वैल्यू 5 में सब्स्टिट्यूट कर दें तो हेंटल ट्रांसफॉर्म ऑफ 1 ओवर r e raised power minus ar, this is equals to 1 over a multiplied by a over a square plus k square, and this is equals to 1 over a square plus k square. कितना सिंप्लीफाइड फंक्शन मेरे पास आ गया इसकी हेंटल ट्रांसफॉर्म जी. लेकिन इसके दौरान हमें क्या करना पड़ा, ये जनरलाइज्ड ज्योमेट्रिक फंक्शंस जो मैंने लास्ट लेक्चर में भी कहे थे कि काइंडली आप इनको पढ़ें विदाउट रीडिंग दीज थिंग्स. आई डोंट थिंक कि हम हेंटल ट्रांसफॉर्म को देख सकते हैं इन डीप जी. तो इसी तरीके से पुछामर सिंबल आज आपने नई चीज़ देखी और ये चीज़ नहीं देखी होगी शायद. तो f10 इससे ये यानी ये बेसिक चीज़ है. ये जो सीरीज़ है इस सीरीज़ को मैं ज्योमेट्रिक हाइपर ज्योमेट्रिक सीरीज़ है, तो वहाँ से मैं इसका जो फंक्शन है जो बेसिक फंक्शन है वो मेरे पास ये आ जाते हैं, ठीक है. तो मैं इनको यूज़ करता हूँ और ये मेरे पास इस चीज़ का हेंटल ट्रांसफॉर्म 1 ओवर a स्क्वायर प्लस k स्क्वायर है. सो स्टूडेंट्स, अब मैं बजाय इसके कि मैं एक और एग्जांपल करूं और इस पे मैं अपना लगाऊं टाइम, तो वो मैंने एग्जांपल एज ए हैंड आउट्स में मैंने आपको दे दूंगा. आप वहाँ से देखेंगे और बिल्कुल वो सेम थिंग है. मैं यहाँ पे आज जिस पे मेरा फोकस हो रहा वो ये था कि मैं सोल्यूशन ऑफ पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस को देखना चाहता हूँ. और ऑफ कोर्स जब पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस की बारी आती है तो जो पार्शियल डेरिवेटिव्स होते हैं उनका हेंटल ट्रांसफॉर्म क्या होगा, ठीक है, उनका हेंटल ट्रांसफॉर्म क्या होगा और कैसे हम देखेंगे. इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है. तो अभी हम सबसे पहले उसके एक सिंपल एक फंक्शन लेंगे डेरिवेटिव का, उसमें हम वैल्यूज उसका हम हेंटल ट्रांसफॉर्म देखेंगे. एंड देन मैं फिर एक क्वेश्चन उठाऊंगा रियल लाइफ से या पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन से. एक ही चीज़ है ना, आपको रियल लाइफ की कोई भी चीज़ लो उसको मॉडल आप कर सकते हो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में, तो आप फिर उसके ऊपर हम हेंटल ट्रांसफॉर्म अप्लाई करेंगे जी, ठीक है. तो अभी मैं जस्ट जो स्किप करूँगा एक एग्जांपल जो मैंने और करानी थी आज, लेकिन आई डोंट थिंक सो कि अभी मैं उसको कराऊँ तो फिर मेरा जो ऑब्जेक्टिव है वो मेरा रह जाएगा. तो आप प्लीज़ वो काइंडली मेरे हैंड आउट्स में देखेंगे जी, ठीक है. सो बेसिकली लेट्स से मैं एक फंक्शन लेता हूँ एफ डैश एफ आर. मैं इसकी हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन देखना चाहता हूँ फॉर nth ऑर्डर. मैं n को फिर 0 1 2 जो भी लेना चाहूँ वो ले लूँगा.
ٹھیک ہے, سے اکول ہوتا ہے بیسکلی. ٹھیک ہے, یہ دس از اکولس ٹو نتھنگ بٹ 0 to infinity r f of r f dash of r and Bessel's functions of order n kr dr. ٹھیک ہے, یہ ایسے اکول ہوتا ہے. اب میں اس کو میں نے سالو کرنا ہے کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود دس, جسٹ ایک سمپل انٹیگریشن کرنی ہے کہ اس کو میں کیسے انٹیگریٹ کروں گا. ٹھیک ہے, تو انٹیگریشن کے لیے دیکھیں یہ اس کا ڈیریویٹو ہے, تو اس کو میں انٹیگریٹ کروں گا اور باقی جو فنکشن ہے میرے پاس اسے میں ڈیریویٹ کروں گا. ٹھیک ہے, r f of r j naught of kr 0 to infinity minus 0 to infinity f of r, یہ ایز اٹ از آ گیا d by d of r into r j n of j r بیسس فنکشنز, اس کا ڈیریویٹو اور یہ آ گیا. اب اس کو میں علیحدہ سے ڈیل کروں گا. ٹھیک ہے, کہ اس کا آنسر کیا آتا ہے. کوشچن یہاں پر آ جاتا ہے, میں آر کو جب انفینٹی اپروچ کرتا ہوں تو آف کورس یہ انفینٹ آنسر آ رہا ہے, تو مجھے کہیں نہ کہیں بونڈ لگانی پڑے گی, کہیں نہ کہیں مجھے روٹ لگانی پڑے گی. زیرو پٹ کرتا ہوں تو یہ زیرو ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ میرا جو فنکشن ہے میں یہاں پہ اپنے آپ پہ ریسٹرکشن لگاتا ہوں. ریسٹرکشن میرے اوپر یہ ہے, یا لمیٹیشن جو میری یہ ہے کہ آر ایف آف آر vanishes as r approaches to 0 or r approaches to infinity. بھئی r 0 کے اوپر تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ 0 پٹ کرو تو 0 ہو جائے گا. انفینٹی کے اوپر یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فنکشن ہے یہ میرا 0 ہوگا. ٹھیک ہے, کوئی بھی ویلیو ہو میں اپنے آپ کو فائنائٹ آنسر رکھنے کے لیے میں اس کو کروں گا. تو I am left only with minus 0 to infinity f of r d by d of r r j n of j r dr. ٹھیک ہے, یہ آ گیا میرے پاس. تو اس کو پھر میں کیسے دیکھوں, اس کو پھر میں علیحدہ سے ڈیل کروں گا. اور میرے پاس جو ایک فارمولا ہے وہ یہ ہے کہ اس پراپرٹی سے, بیسس فنکشن کی پراپرٹی سے, کہ جے این بار آف ایکس دس از اکول ٹو جے این مائنس 1 of x minus n by x j n of x. ٹھیک ہے, یہ بیسس فنکشن سے ڈیریویشن سے ان کی پراپرٹی سے میں نے یہ فارمولا اٹھایا. یہ پراپرٹیز بٹ ادر ڈیولپ کیجیے, بلکہ ان کی پروفس بھی آپ کو اچھی بکس میں, اچھی سے مراد آرڈنری بکس میں بھی آپ کو ان کے پروف مل جائیں گے. ٹھیک ہے, ادروائز آپ گوگل کریں تو آپ کے لیے ان کی پراپرٹیز وہاں سے آپ کو آسانی کے ساتھ مل جائے گا. ٹھیک ہے, بیسکلی میرا آبجیکٹیو تھا یہ, کیونکہ اس کا جب میں لوں گا ڈیریویٹو لوں گا تو یہ دونوں کا ڈیریویٹو لوں گا تو یو انٹو وی لگے گا. تو آر کا ڈیریویٹو تو مجھے پتہ ہے ود رسپیکٹ ٹو آر, بٹ بیسس فنکشن کے لیے اس کا ڈیریویٹو کا پھر میں یہ فارمولا یوز کروں گا. ٹھیک ہے, تو ڈی بائی ڈی ایف آر انٹو آر جے این آف جے آر دس از اکولس ٹو, آر کو ڈیریویٹو 1 ہوتا ہے, جے این آف جے آر پلس آر جے این ڈیش آف جے آر. ٹھیک ہے نا, آر کے ریفرنس سے ڈیریویٹو, اینڈ دین چونکہ اس کا ویریبل جے آر ہے تو جے آر کا ڈیریویٹو جی, یعنی پارشل بائی پارشل آر انٹو جے آر جی. ٹھیک ہے, اس کا سمپل ڈیریویٹو چین رول لگ گیا اور آنسر آ گیا جے این آف جے آر پلس جے آر جے این ڈیش آف جے آر جی. اب ان کی ویلیوز آپ جے این ڈیش آف جے آر کی ویلیو یہ تھی, یہاں سے ہم لیں گے اس کی ویلیوز, تو یہ اکولز آئے گا جے این جے آر پلس جے آر انٹو جے این مائنس 1 جے آر مائنس این اوور جے آر. دیکھیں نا ایٹ ساتھ جے آر ہو رہا, تو جے آر ہو رہا جے این آف جے آر جی. ٹھیک ہے, اور اس کو جب میں دیکھوں گا تو یہ بن جائے گا جے این آف جے آر پلس جے آر انٹو جے این مائنس 1 جے آر
اور اس کو میں ملٹیپلائی کروں تو کے آر اور کے آر کینسل آؤٹ ہو جائیں گے اینڈ مائنس این جے این آف جے آر جی. اب دیکھیں جی یہ جے این یہ چیز اور یہ چیز آپس میں کامن ہو کے 1 مائنس این بنا دیں گے تو اس کا جو ڈیریویٹو ہے وہ سم تھنگ لائک دیٹ ڈی بائی ڈی آف آر آر انٹو بیسس فنکشنز آف کے آر. اس کا جو ڈیریویٹو ہے وہ آ جائے گا 1 مائنس این جے این کے آر پلس کے آر جے این مائنس 1 کے آر جی. اس کو میں ایکویشن 2 کہتا ہوں جی. ایکویشن 2 کو اور اس ایکویشن کو میں ایکویشن 1 کہتا ہوں, ناٹ دس ون بٹ دس ون جی, کیونکہ میں نے اس ٹرم کو بھی تو زیرو کرنا ہے, یہ میرا مائنس ٹرم ہے. سو یوزنگ 2 in 1 we obtain Hankel function of Hn of f dash of r is equal to, so substituting this value Hn of f dash of r, this derivative in this integral, this one we obtained minus 0 to infinity, look what is this, f of r اور آگے اس کی ویلیو 1 مائنس این جے این کے آر پلس کے آر جے این مائنس 1 کے آر جی اینڈ دین ڈی آر. اس کو میں انٹیگرل کو سیپریٹ کر کے لکھ سکتا ہوں تو یہ آ جائے گا میرے پاس مائنس 0 ٹو انفینٹی ایف آف آر انٹو 1 مائنس این جے این کے آر ڈی آر مائنس 0 ٹو انفینٹی ایف آف آر کے آر یس انٹو جے این مائنس 1 کے آر انٹو ڈی آر جی. ٹھیک ہے, تو اس کو n مائنس 1 باہر لے لیا تو 1 مائنس این n مائنس 1 بن جائے گا, n مائنس 1 انٹو 0 ٹو انفینٹی ایف آف آر جے این انٹو کے آر ڈی آر, اور یہ مائنس کے آر انٹو 0 ٹو انفینٹی ایف آف آر جے این مائنس 1 کے آر ڈی آر جی. ٹھیک ہے, تو یہ میرے پاس اس طرح سے آ گیا. اب اگر آپ اور سے دیکھیں تو واٹ از دس, اوکے آر کو بھی میں اندر لے جاتا ہوں ایک منٹ کے لیے, این مائنس 1 0 ٹو انفینٹی ایف آف آر جے این انٹو کے آر ڈی آر مائنس کے 0 ٹو انفینٹی آر انٹو ایف آف آر جے این مائنس 1 آف کے آر ڈی آر. تو یہ آپ کے پاس دیکھیں ہینکل ٹرانسفارمیشن کا کیا فارمولا تھا, ایچ این آف, تو یہاں پہ ایچ این تھا تو یہاں پہ جے این تھا اور ایف آف آر سیم, ایف ڈیش تھا تو آف کورس یہاں پہ ایف ڈیش تھا, ورنہ اگر ایف آف آر کا ہینڈل ٹرانسفارمیشن یہ آ جاتا. تو اس ہینڈل ٹرانسفارمیشن کو میں جو بیسک ڈیفینیشن ہے, بیسک ڈیفینیشن بائی بیسک ڈیفینیشن آف ہینڈل ٹرانسفارم I have h n minus 1 of f of r, جس کو میں اگر شارٹ کٹ میں لکھنا چاہوں تو اس کو f n minus 1 of k r میں لکھ سکتا ہوں, سوری k not r, this is equal to 0 to infinity n minus 1 کی بات ہو رہی ہے تو r f of r بیسس فنکشن آف n مائنس 1 کے آر ڈی آر. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں اس کی جگہ پہ میں جسٹ یہ ویلیو یوز کر لوں گا, کیپیٹل ایف n مائنس 1 کے آر میں لکھنا چاہوں تو اس کو میں اس طرح بھی لکھ سکتا ہوں, پر یہ ایک لینتھی نوٹیشن ہے تو میں یہ شارٹ کٹ نوٹیشن یوز کروں گا. سو میری یہ کویشچن جو آ جائے گی میرے پاس, ہینکل ٹرانسفارم آف بیس آف آرڈر n آف f dash of r, this is equals to nothing but n minus 1 0 to infinity f of r j n k r d r minus k f of n minus 1
के, इसको मैं इक्वेशन नंबर 3 कह देता हूँ। ठीक है, जब मैं इसको इक्वेशन 3 कहूँगा तो अब मैं इसको ऑफ कोर्स मैं इसको स्टैंडर्ड नोटेशन में लिखना चाहूँगा। तो इसको मैं स्टैंडर्ड वी नेक्स्ट यूज स्टैंडर्ड रेफरेंस रिलेशन ऑफ दिस बेसिस फार्मूला। तो यहाँ पे मेरे पास एक आर की कमी है। अगर ये आर यहाँ पे होता तो फिर मेरे लिए कोई ऐसा इशू नहीं था कि मैं इसको कर सकता था, उसमें अपने जो फार्मूला है, जो बेसिक फार्मूला, उसमें मैं इसको लिख सकता था। ठीक है, अब मेरे पास क्योंकि ऐसी सिचुएशन नहीं है तो मैं इसको रेफरेंस रिलेशन तो मैंने बनाना है किसी न किसी तरह से इस शेप में आ जाए, ताकि मेरा इस तरह से हर दफ़ा मैं करूँगा तो इट्स वेरी डिफिकल्ट थिंग। तो मैं इसको सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ। ठीक है, तो फॉर द सिंप्लीफिकेशन आई नो दैट जी एन ऑफ के आर, अगेन मैं प्रॉपर्टी यूज करूँगा बेसिस फंक्शंस की, वो होती है जी एन के एफ आर, दिस इज इक्वल टू नथिंग बट के आर ओवर टू एन जे एन माइनस 1 के आर प्लस जे एन प्लस 1 के आर। ये एक अगेन प्रॉपर्टी में यूज कर रहा हूँ बेसिस फंक्शंस की, कि किसी तरह से मेरे पास ये आर आ जाए, यहाँ पे आर आ जाए तो फिर मैं वो जो बेसिक मेरी डेफिनेशन है हेंटल ट्रांसफॉर्म की वो मेरे पास आ जाएगी। तो मैं जे एन के आर को मैं रिप्लेस कर दूंगा इस फार्मूला के साथ इक्वेशन 3 मेरी। तो ये मेरे पास इक्वेशन बन गई n minus 1 0 to infinity f of r into k r over 2n, this is nothing but j n minus 1 k r plus j n plus 1 k r dr minus k f of n minus 1 of k जी। सो स्टूडेंट्स, अब आप देखो कि किसी तरीके से अब मैं इसको सेपरेट करके लिखना चाहूँ तो इट इज समथिंग लाइक दैट n minus 1 over 2n और k मैं बाहर ले लेता हूँ 0 to infinity r f of r, और ये जो है टर्म j of n minus 1 k r प्लस j of n plus 1 k r, ये एज इट इज रहने देता हूँ, माइनस k f of n minus 1 k जी। ठीक है, एंड दिस इज इक्वल टू नथिंग बट n minus 1 over 2n, ये k to 0 to infinity r f of r, और इसको मैं सेपरेट करके लिख लेता हूँ के आर डी आर प्लस n माइनस 1 के ओवर 2n 0 to infinity r f of r j n plus 1 k r d r माइनस के एफ ऑफ n माइनस 1 के जी। ये आ गया मेरे पास, और ये मेरे पास अगेन सिंपल फार्मूला आ गया जी, n माइनस 1 इंटू के ओवर 2n। ये इसको मैं लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ के, देखिए सेम रूल जो मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा था कि ये बेसिस फंक्शन हेंटल ट्रांसफॉर्म ऑफ ऑर्डर n माइनस के का है, तो इसको मैं लिखूंगा एफ एन माइनस 1 के प्लस n माइनस 1 इंटू के ओवर 2n इंटू एफ n प्लस 1 के n माइनस के एफ ऑफ n माइनस 1 के जी। और इन दोनों को अगर आप ऐड करना चाहें तो आप कर सकते हैं। हम आस्ता आस्ता इसको एक अच्छी सी शेप देने में कामयाब होते जा रहे हैं। तो ये ऐड करेंगे तो n माइनस 1 ओवर 2n माइनस 1 की कॉमन लें तो f ऑफ n माइनस 1 इंटू ऐसी जो डोमेन है वो k है प्लस n माइनस 1 k, इसका जो आर्गूमेंट है वो k था, सॉरी नॉट डोमेन। डोमेन आपको पता है ना क्या होती है, 2n f ऑफ n प्लस 1 ऑफ k जी। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करके मैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर मैं इसका जो फाइनल फार्मूला है वो मैं लिखूंगा h ऑफ n
of f dash of r, hn f dash of r is equal to j over 2n n minus 1 f of n plus 1 j minus n plus 1 f of n minus 1 j। ये मेरे पास इसका डेरिवेटिव का फार्मूला आ गया। देखें, अब अगर मैं जीरोथ आर्डर लेना चाहता हूँ तो n की वैल्यू में क्या लूँगा? ऑफ कोर्स मैं अगर फर्स्ट आर्डर लेना चाहता हूँ तो n की वैल्यू में 1 लूँगा और यहाँ पे मैं n की वैल्यू 1 सब्स्टिट्यूट करके फिर जो भी मेरा आंसर होगा वो मैं कैलकुलेट कर लूँगा। लेकिन अब ये तो किसी भी एक फंक्शन का डेरिवेटिव था, ठीक है। अब मैं बेसिकली अगर इसका डबल डेरिवेटिव अगर आपके पास हो एफ डबल बार ऑफ आर, ठीक है, तो इसका जो फार्मूला बनता है वो इक्वल्स टू के ओवर 2n n माइनस वन इंटू इसको अगर मैं हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन में लिखना चाहूँ तो हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ n प्लस 1 f, देखें ये किससे इक्वल होगा? ये यहाँ पे ये हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ f ऑफ h है, इसको मैं लिख सकता हूँ hn प्लस 1 इन ऑफ f ऑफ r। इसका हेंटल ट्रांसफॉर्म लिया था ना तो f डैश ऑफ r आया था, तो अब मैं किसका लूँगा तो f डबल डैश आ जाएगा, ऑफ कोर्स f डैश लूँगा मैं इसको, ठीक है। तो hn प्लस 1 f डैश ऑफ r ये आ गया मेरे पास। सिमिलरली माइनस n प्लस 1 यहाँ पे ये h हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ f डैश ऑफ r आ गया मेरे पास, ठीक है। और अब मैं f डैश ऑफ r की वैल्यू हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ hn प्लस 1 f डैश ऑफ r यहाँ से लूँगा और सिमिलरली यहाँ से हेंटल ट्रांसफॉर्मेशन इनकी वैल्यूज जो मैं लूँगा तो वहाँ पे सब्स्टिट्यूट करूँगा। जस्ट यहाँ से मैं वैल्यूज लेके यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करूँगा जी, ठीक है। एच एन प्लस 1 यहाँ पे n को n प्लस 1 से रिप्लेस कर दूंगा एंड दैट्स इट। और इसके लिए मैं n को n माइनस 1 से रिप्लेस कर दूंगा, ठीक है। तो मेरे पास जो फाइनल आंसर है वो कुछ इस तरह k स्क्वायर बाई 4 n प्लस, मैं फाइनल आंसर लिख रहा हूँ, दरमियान वाला ड्रामा आपने करना है, n प्लस 1 माइनस डिवाइडेड बाई n प्लस 1 f ऑफ n माइनस 2 j माइनस 2 n स्क्वायर माइनस 3 ओवर n स्क्वायर माइनस 1 f n of j प्लस n माइनस 1 ओवर n प्लस 1 इंटू f ऑफ n प्लस 2 j। और इसी तरीके से आपको अगर किसी भी डेरिवेटिव दे दिया जाए कि आप थर्ड डेरिवेटिव निकालो किसी फंक्शन का, फोर्थ निकालो, फिफ्थ निकालो, तो आप जस्ट इन फार्मूलाज में अपने वैल्यूज सब्स्टिट्यूट करोगे और अपना आंसर इवेलुएट करोगे, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ जो थी वो डेरिवेशन थी, डेरिवेशन मैंने आपको सिखा दी। और अब इसके बाद जो है उसको अप्लाई करना, कोई एग्जांपल्स आप एलिमेंट्री एग्जांपल लो, एफ ऑफ आर लाइक एफ ऑफ आर इज इक्वल टू आर ले लो, आप आर लेके आप इसको सॉल्व करोगे और यूजिंग द प्रॉपर्टीज ऑफ बेसल्स फंक्शंस। प्रॉपर्टीज ऑफ बेसल्स फंक्शंस आर वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस स्टेज। उसकी डिफरेंशिएशन प्रॉपर्टीज, उसकी इंटीग्रेशन प्रॉपर्टीज, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और ये मेरे नोट्स में भी हैं जो मैंने आपको दे रहा हूँ हैंडआउट्स। और इससे अलावा मैंने जैसे कहा कि आपको कहीं से भी ऑर्डिनरी बुक्स से भी आपको ये प्रॉपर्टीज, बेसिक बुक से, मैथमेटिक्स बेसिक बुक से आपको ये प्रॉब्लम्स, ये प्रॉपर्टीज मिल जाएंगी। जैसा मैं कह रहा था कि आपको इसके ऊपर बड़ा फोकस करना पड़ेगा बेसल्स फंक्शन और उससे प्रॉपर्टीज के ऊपर, ठीक है। सो अब मैं बेसिकली आपको एक सिंपल और एक अच्छी डेरिवेशन में क्यों न कर दूं कि जब आप अपनी लैप्लास इक्वेशन को पोलर कोऑर्डिनेट में ट्रांसफॉर्म करते हो तो आपके पास एक स्पेशल टाइप ऑफ इक्वेशन आती है। और अब आप में जनरली जो वो ट्रांसफॉर्मेशन मैंने ट्राई हुई है आपको, ठीक है, वो ट्रांसफॉर्मेशन मैंने आपको ट्राई हुई है। कहाँ पे ट्राई हुई है? जब मैंने मॉडलिंग कर रहा था, नॉट मी, मॉडलिंग मीन्स मैथमेटिकल मॉडलिंग कर रहा था किसकी, जब मैं मैथमेटिकल मॉडलिंग कर रहा था हीट इक्वेशन की। तो हीट इक्वेशन
2 ڈائمینشنز میں جب ہم نے بات کی تھی تو وہاں پہ پھر میں نے تھوڑا سا ٹچ دیا تھا کہ آپ اپنی لیپلاس ایکویشن کو کس طرح سے ڈرائیو کرتے ہو. تو اب بیسکلی میں ایک جنرل پراپرٹی لیتا ہوں اور اس جنرل پراپرٹی کو میں کہتا ہوں کہ اس کو میں سالو کروں گا اور اس کے بعد میں جب ایکویشن سے جاؤں گا تو میں بار بار وہاں سے اس کی ہیلپ لوں گا اس پراپرٹی کی مدد سے. ٹھیک ہے, تو اس لیے یہ جو پراپرٹی ہے اٹ از ویری امپورٹنٹ. مجھے لگ رہا ہے کہ ٹائم آج پھر شارٹ ہو رہا ہے, بٹ آئی ہوپ کہ میں اس پراپرٹی کو ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور ٹائم اس لیے شارٹ ہو جاتا ہے کہ مجھے بیسکس میں جانا پڑ رہا ہے, کیونکہ دیکھیں اگر آپ میرے سامنے بیٹھے ہوتے اور میں آپ سے پوچھتا کہ آپ نے پڑھا ہے نہیں پڑھا, آپ کہتے جی پڑھا ہے, تو پھر میں آسانی کے ساتھ آگے جا سکتا تھا. اب آپ ڈسٹینس پہ بیٹھے ہو تو میں یہ ایزیوم کر رہا ہوں کہ آپ نے پڑھا ہوگا, بٹ اس وقت آپ کے پاس نہیں ہے نالج, میموری پیچھے رہی ہوئی ہے, تو اس کو ریکال کر رہا ہوں میں. دیٹس وائی ہم تھوڑا بہت آہستہ آہستہ چل رہے ہیں اس چیز پہ ساتھ لے کے. ٹھیک ہے, سو اب ہم بیسکلی ایک اور پرابلم کریں گے اور اٹ از ویری امپورٹنٹ پرابلم. اس کے بعد میں اپلیکیشن کی طرف جاؤں گا. وہ پرابلم یہ ہے کہ لیٹ سے اگر میں کدھر ہے میرا مارکر, ہیئر از, کہ اگر میرا Handel transform of a function exists like fn of k, this is Handel transform of my function f of r, then Handel transform of 1 over r d by d of r into r d f by dr minus n square over r square f of r is equal to minus k square fn of k کے equal ہونا چاہیے. یہ تھیورم ہے جی ایک, جو آپ کو میرے نوٹس میں بھی ملے گا اور بہت ساری اچھی اچھی بکس میں بھی یہ آپ کو تھیورم ملے گا. جی یہ جو ٹرم ہے کیا یہ فیملیئر نہیں ہے آپ کے ساتھ؟ میں اس کو تھوڑا سا دوبارہ لکھتا ہوں نیٹ کر کے. ایچ این 1 over r d by d of r into r d f by d of r minus n square over r square f of r is equal to minus k square fn of k. جی بیسکلی میں اس کو پروو کر دیا. تو اگر n کو equal to 0 رکھیں تو یہ ٹرم 0 ہو جائے گی. if this term is 0 تو یہ کیا ہے, ریممبر کریں, ریکال کریں اپنے آپ کو. تو یہ بیسکلی جب آپ لیپلاس ٹرانسفارم کو آپ نے پولر کوآرڈینیٹس میں ہم نے کنورٹ کیا, تو یہ کام میں نے کیا تھا بائی ہینڈ کیا تھا یہاں پہ اسی لیکچر روم میں بیٹھ کے. ٹھیک ہے, کیمرے کے سامنے. تو آپ اپنے پچھلے لیکچر اٹھائیں گے تو اس میں آپ کو یہ نظر آ جائے گا. تو اس میں بیسکلی میں نے جو آر کی ٹرم ایکس وائی کو جب میں آر تھیٹا میں کنورٹ کرتا ہوں تو تھیٹا کی ٹرم تو ہے پارشل ٹو یو پہ پارشل تھیٹا اسفیئر, وہ تو ہے ہی ہے, بٹ جو آر والی ٹرم ہے وہ اس شیپ میں کنورٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, 1 بائی آر ڈی بائی ڈی آر ڈی ایف بائی ڈی آر, ایف کی بجائے وہاں پہ یو تھا شاید. تو امپورٹنٹ کیا ہے, امپورٹنٹ از دس, یہ اس فنکشن ہینڈل ٹرانسفارم نے لینے کا کہ میں ایک دفعہ لے لوں گا اور پھر این کی ویلیو اگر میں 0 لے لوں, این کی ویلیو 0 لینے کا کیا مطلب ہے, 0th آرڈر ہینڈل ٹرانسفارم. اور جو میں نے پہلے بات کی کہ ہم بیسکلی زیادہ تر فوکس کریں گے 0th آرڈر اور فرسٹ آرڈر ہینڈل ٹرانسفارم کے اوپر. اگر میں فرسٹ آرڈر لوں گا تو یہاں پہ 1 بائی آر اسکوائر ایف آف آر آ جائے گا. تو یہ ایک سورس ٹرم آ جاتی ہے میرے پاس. ٹھیک ہے, تو دس از سم تھنگ لائک دیٹ کہ میں بیسکلی اسی میں گھوم رہا ہوتا ہوں, لیپلاس ایکویشن یا ہیٹ ایکویشن جو بھی آپ کے پاس ایکویشن ہوگی. ٹھیک ہے, تو ایشو کیا ہے, ایشو یہ ہے کہ میں n کی ویلیو کو یا میں 0 رکھتا ہوں یا میں 1 رکھتا ہوں. میں بہرحال اس کو دونوں کے لیے پروو کر دیتا ہوں, n اسکوائر کے جنرل n کے لیے, اور بعد میں جب آپ دیکھیں میں ایگزامپل اٹھاتا ہوں کوئی تو اس میں میں n کی ویلیو کو 0 ہی لوں گا. بیسک لیول کے اوپر ہم 0 یا 1 سے زیادہ ہم نہیں بات کریں گے. ٹھیک ہے, تو اس کا جو پروف ہے کہ بائی ڈیفینیشن کیا ہوگا, ہینڈل ٹرانسفارم آف 1 over r d by d of r and then r d f by dr minus n square over r square. اس کا جو ہینڈل ٹرانسفارم ہے nth آرڈر ہینڈل ٹرانسفارم, اور آف کورس یہاں پہ ایف آف آر بھی تھا. دیکھیں نا, دس از سم تھنگ لائک دیٹ, ایف آف آر بھی ہے, ایف آف آر. ٹھیک ہے,
اس کا جو ہے ہینٹل ٹرانسفارم ہے کس کی اکولنسی 0 to infinity r, ٹھیک ہے. جو فنکشن ہے وہ میرے پاس آ جائے گا 1/r، یہ فنکشن کی ویلیو ہے، r df/dr مائنس n²/r² f of r اور بیسلس فنکشنز jn jr اور dr جی. ٹھیک ہے. اب r کو میں ملٹیپلائی کر دیتا ہوں، اس کو سمپلیفائی کرتا ہوں 0 to infinity. دیکھیں r اس ٹائم کے ساتھ ملٹیپلائی ہو کے d/dfr into r df/dr minus n²/r f of r jn jr dr جی. تو یہ میرے پاس آگے اس کو میں علیحدہ لکھ سکتا ہوں 0 to infinity d/dfr r df/dr بیسلس فنکشنز آف آرڈر n jr dr مائنس n² میں ڈر آؤٹ کر لوں تو میرے پاس آ جائے گا n² 1/r f of r jn jr dr جی. ٹھیک ہے. اور 0 to infinity جی. کچھ اس طرح کی چیز میرے پاس بن جائے گی. اب میں نے اس کو اس فنکشن کو میں نے سمپلیفائی کرنا ہے، سیدھا سادہ سالو کرنا ہے جی. تو اسٹوڈینٹس آئی ول ٹیک ہیئر r/r². میں اس کو کینسل نہیں کروں گا، r کو اس r² کے ساتھ میں کینسل نہیں کروں گا. دا ریزن از آئی ول یوز دس تھنگ جی، کیونکہ یہ r یہ میرے ساتھ بڑا امپورٹنٹ r ہے. ٹھیک ہے. بعد میں پھر جو ملٹیپلائی ڈیوائڈ کروں تو اس سے بہتر میں سے کینسل نہیں کروں. تو اس کو انٹیگریشن بائی پارٹس yields دیکھیں اب اس کا ڈیریویٹو تو انٹیگرل تو میرے پاس ہے r df/dr jn of jr 0 to infinity مائنس 0 to infinity یہ اس کا ڈیریویٹو df/dr اور اس کا ڈیریویٹو اس کا انٹیگرل اس کا ڈیریویٹو jn dash of jr اور پھر اس کا ڈیریویٹو j on dr اور مائنس اس ٹرم کو میں ایز اٹ از لکھ لیتا ہوں جی. ٹھیک ہے. 0 to infinity بلکہ اس کو n² بھی میں اندر رکھتا ہوں. دیکھ لیجیے آپ یہ بعد میں jn of jr dr جی. ٹھیک ہے. یہ میرے پاس آ گیا اس کا فائنل آنسر. اس کو میں نے کوشچن چھیڑا جی. ٹھیک ہے. اس ٹرم کو میں نے ایز اٹ از لیا ہے جی. اب میں نے یہ ریسٹرکشن لگائی ہوئی ہے کہ یہ r اور اس کا پروڈکٹ جو ہے یہ وینش ہو جائیں گے when r approaches to infinity اور 0 پہ تو آف کورس یہ 0 ہی دے رہا ہے. تو بیسکلی یہ ٹرم جو ہے فرسٹ ٹرم میری وہ 0 ہو جائے گی اینڈ آئی ایم لیفٹ اونلی ود مائنس j 0 to infinity r df/dr jn dash of jr dr minus 0 to infinity n²/r² r f of r jn of jr dr. ٹھیک ہے. سو اب میرے پاس جو چیز آ رہی ہے اس کو میں اس کو دیکھوں گا کہ اگلی سلائڈ پہ چلیں یا اسی میں رکھتے ہیں کہ we use the given assumption کیا تھی جی ہماری کہ assumption تھی کہ یہ ٹرم r اور df/dr جو ہے وہ وینش کر جائیں گے جب r اپروچز انفینٹی کو اور 0 کو. اور پولر کوآرڈینیٹس میں تھوڑا سا یہاں پہ آپ کو آرڈنری ڈفرینشیل ایکویشنز کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں. میں نیکسٹ سلائڈ پہ چلتا ہوں.
سو اسٹوڈینٹس جو میں ابھی بیسلس فنکشن لکھنے جا رہا ہوں، بیسلس ایکویشن، ایکچولی میں اس کو سمپلیفائی کرنا چاہتا ہوں. یہ ڈی ایف بائی ڈی آر جے این ڈیش آف کے آر اور ان ٹرمس کو میں کسی حد تک سمپلیفائی کرنا چاہ رہا ہوں کہ کس طرح سے یہ مجھے یہ چیز اس سے ایکول ہوگی، اور یعنی سمپلیفائڈ فارم میں نکالنا چاہتا ہوں، اور اس لیے آئی نیڈ ٹو کال مائی بیسلز ایکویشن بیسکلی. سو دا بیسلز ایکویشن از ڈی بائی ڈی ایف آر انٹو کے آر جے این ڈیش جے آف آر پلس آر انٹو k square minus n square over r square j n of k r. This is equals to 0, and using this thing like how we use this, اس کی جو ویلیو ہے میں پچھلی ایکویشن میں سبسٹیٹیوٹ کروں گا یہ r مائنس کر کے، تو میرے پاس آنسر آ جائے گا ہینکل ٹرانسفارم آف 1 over r d by df r r df by dr مائنس n square over r square f of r. یہ اس کا میں اینگل ٹرانسفارمیشن دیکھ رہا تھا. سو دس از اکول ٹو مائنس 0 to infinity k square minus n square over r square r f of r j n k r dr. ٹھیک ہے، اینڈ مائنس n square over r square 0 to infinity r f of r j n of k r dr. یہ اس اسٹیپ سے یہ دیکھیں، یہ آپ کو تھوڑی کنفیوژن ہو رہی ہوگی کہ ہو کیا رہا ہے. بیسکلی یہ اسٹیپ سے کے آر ان کا میں جب اس سے ڈیریویٹو لیتا ہوں یہ اس سے ایکول آئے گا جی. اس کو میں اوپن کروں گا اور پھر میرے پاس یہ ٹرم آئے گی، چل گیا یہ ٹرم آ رہی جی کہ ڈی ایف بائی ڈی آر جے این ڈیش کے آر، یہ کس سے ایکول ہوگا. اس کی ویلیوز میں یہاں پہ سبسٹیٹیوٹ کروں گا اور یہاں سے ویلیوز ملیں گی اس کی، یعنی اس کو اوپن کروں گا تو اس کی ویلیو مل جائے گی اور اس کی ویلیو میں یہاں پہ پلگ کروں گا اور جو ویلیو پلگ کروں گا اس کے بعد یہ میرے پاس آنسر آ گیا. اینڈ اس کو میں سمپلیفائی کروں گا. دس از سیم جے این سیم ہے، آر ایف آف آر سیم ہے، تو میں اس کا 0 to infinity مائنس کامن لوں تو k square مائنس n square over r square، اور یہ مائنس کامن لیا تو پلس n square over r square انٹو r f of r j n of k r dr کینسل ہو جائے، اینڈ I am left with minus 0 to infinity k square r f of r j n of k r dr جی. اور یہ میں مائنس k square آ گیا میرے پاس 0 to infinity r f of r j n k r dr. اور what is this جی؟ simple Hankel transform of order n of function f of r جی. تو this minus k square f n of k میں لکھ سکتا ہوں جی. سو یہی تو چیز میں پروو کرنا چاہ رہا تھا. ٹھیک ہے، یہ میرا تھیورم تھا کہ میں اس چیز کا ہینکل ٹرانسفارم فائنڈ آؤٹ کروں. اس میں یہ جو اسٹیپ ہے یہ میں نے تھوڑا سا ڈائریکٹ کیا ہے کہ آر اس کو جب آپ اوپن کریں گے تو آپ کے پاس اس کی ویلیو ایگزیکٹ مل جائیں گی ڈی ایف بائی ڈی آر جے این بار کے آر ڈی آر کی ویلیو جی. ٹھیک ہے، بفور گوئنگ ٹو بیسلز ایکویشن آئی مسٹ سے دیٹ ہیئر دس از اگین اے فنکشن ڈیریویٹو. تو اس کا میں اگر اگین انٹیگریشن کروں تو میں کر سکتا ہوں جی. تو میرے پاس ایک سمپلیفائڈ فارم آ جائے گی. سو اگین انٹیگریشن، اگین انٹیگریٹنگ the first term in the above equation basically we have، اور اس کو میں پھر دیکھیں وہ جو یہ جو پراپرٹیز ہیں جو ریسٹرکشن ہے میری اس کے اوپر وہ اسی طرح رہیں گی. اور دس از یہ جب آپ اس کو آر اور ایف یہ بھی
گوز ٹو زیرو ہو جائیں گے جب میرا آر اپروچ کرے گا انفینٹی کو جی. ٹھیک ہے, تو میں نیکسٹ سلائڈ پہ اس کی انٹیگریشن کر دیتا ہوں. دس از, اب مجھے بار بار آگے پیچھے آنا پڑے گا, مائنس کے اس کو انٹیگریٹ کرنا ہے. تو دس از واپس آر ایف جے این ڈیش جے آر جی. ٹھیک ہے, سو دس از آر ایف آف آر جے این ڈیش آف جے آر اور مائنس, اور یہ لیمٹ ہے 0 ٹو انفینٹی, 0 ٹو انفینٹی ایف آف آر, تو اس سے انٹیگرل آ گیا, اور ان چیزوں کا ڈیریویٹو ڈی بائی ڈی ایف آر آر جے این کے ڈیش آف جے آر جی, اس کا ڈیریویٹو جی. ٹھیک ہے, کے آر کا ڈیریویٹو, اور جو لاسٹ ٹرم تھی وہ ایز اٹ از آ جائے گی. لاسٹ ٹرم تھی این اسکوئر اوور آر اسکوئر, 0 ٹو انفینٹی این اسکوئر اوور آر اسکوئر, so 0 to infinity n square over r square into r f of r j n of k r into dr. ٹھیک ہے, اور یہ ٹرم پھر وینش ہو جائے گی, آر ایف آف آر اگین انفینٹی کو جائیں گے اور یہ ہول ٹرم 0 ہو جائے گی. تو لیکن مائنس کے اندر ملٹیپلائی ہو جائے, دس از کے 0 ٹو انفینٹی ایف آف آر ڈی بائی ڈی ایف آر آر جے این ڈیش آف کے آر. آف کورس یہاں پہ ڈی آر بھی ہونا چاہیے, ڈی آر مائنس 0 ٹو انفینٹی این اسکوئر اوور آر اسکوئر آر ایف آف آر جے این کے آر ڈی آر جی. ٹھیک ہے, اور ناؤ آئی ول یوز دی بیسلز ایکویشن ان پولر کوآرڈینیٹس, جو مجھے ہیلپ کرے گی. بیسلز ایکویشن ان پولر کوآرڈینیٹ ہوتی ہے ڈی بائی ڈی ایف آر انٹو کے آر جے این, دس از بیسل فنکشنز. اور بیسل ایکویشن جو آتی ہے دس از پلس آر کے اسکوئر مائنس این اسکوئر اوور ناٹ دا ہول بٹ این اسکوئر اوور آر اسکوئر جے این کے آر از اکول ٹو 0. تو یہاں سے میں اس ہول فنکشن کی آنسر جو ہے میں بیسلز فنکشن میں لے سکتا ہوں کہ ڈی بائی ڈی ایف آر کے آر جے این ڈیش کے آر, دس از اکول ٹو مائنس آر انٹو کے اسکوئر مائنس این اسکوئر اوور آر اسکوئر انٹو جے این آف کے آر جی. ٹھیک ہے, اس ایکویشن کو میں لیٹ سے اسٹار کہہ دیتا ہوں. ٹھیک ہے, substitute the value in star, we have k minus k, اور of course یہاں پہ k آر تھا تو یہ k تو اس کے ساتھ اندر مرج ہو گیا, so k جو ہے وہ اس کے ساتھ مرج ہو گیا, تو we are left with minus 0 to infinity, just we are left with this k square into k square minus n اسکوئر اوور آر اسکوئر, اور یہ آر آ جائے گا اس ایف آف آر کے ساتھ, آر ایف آف آر جے این, اور یہ مائنس سائن بھی آئے گا یہاں پہ باہر, مائنس جے این کے آر ڈی آر, اینڈ رائٹ دس ٹرم از مائنس 0 ٹو انفینٹی این اسکوئر اوور آر اسکوئر آر ایف آف آر جے این آف کے آر ڈی آر جی. آپ ان دونوں کو کمبائن کر سکتے ہیں, یہ کامن لے کے آر ایف آف آر جی این آف آر یہ کامن لے کے, تو کے اسکوئر مائنس این اسکوئر اوور آر اسکوئر, یہ مائنس کامن لیا تو یہ پلس این اسکوئر اوور آر اسکوئر انٹو آر ایف آف آر جے این کے آر ڈی آر جی. یہ سے کینسل آؤٹ کر دیں گے اور وی آر لیفٹ ود مائنس کے اسکوئر آؤٹ لے لیں تو 0 ٹو انفینٹی آر ایف آف آر بیسلز فنکشن آف آرڈر این کے آر ڈی آر, اور یہ کیا ہے یہ آپ کو پتہ ہے, یہ مائنس کے اسکوئر ایف آف این کے. ٹھیک ہے نا جی, بیسلز فنکشن آ گیا میرے پاس, سوری ہینکل ٹرانسفارمیشن آ گئی. کسی ہینکل ٹرانسفارمیشن لی میں نے, آف کورس میں یہاں پہ لکھوں گا ہینکل ٹرانسفارمیشن آف
of order n 1 over r d by df r df by dr minus n square over r square f of r. इसकी हैंडल ट्रांसफॉर्मेशन मेरे पास ये आ रही माइनस के स्क्वायर एफ एन ऑफ के जी. स्टूडेंट्स इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, मैं आपको अभी एक फॉर एग्जाम्पल एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम उठा के मैं आपको बताता हूँ कि अब बजाय इसके कि मैं हर क्वेश्चन में इसको सॉल्व करूँगा, मैं इसको जस्ट इस प्रॉपर्टी को मैं यूज़ करूँगा और मैं अपना सोल्यूशन की तरफ जाऊँगा जी. इसको मैं थोड़ा सा नीट करके लिख लूँ ताकि आपको परेशानी ना हो समझने में. एन 1 ओवर आर डी बाई डी एफ आर डी एफ बाई डी आर माइनस एन स्क्वायर ओवर आर स्क्वायर एफ ऑफ आर. इसकी इंटर ट्रांसफॉर्मेशन है माइनस के स्क्वायर एफ एन ऑफ के जी. सो लेट्स से अगर मेरे पास एक प्रॉब्लम है, मैं इसको प्रॉब्लम लेता हूँ इक्वेशन पोलर कोऑर्डिनेट्स में मैं वेव इक्वेशन की बात करता हूँ. तो वेव इक्वेशन क्या होती है, पार्शियल टू यू बाई पार्शियल एक्स स्क्वायर. इन टू डायमेंशन की बात हो तो पार्शियल टू यू बाई पार्शियल वाई स्क्वायर एंड दिस इज इक्वल्स टू 1 ओवर सी स्क्वायर पार्शियल टू यू बाई पार्शियल टी स्क्वायर. ठीक है. अब आप जब इसको ट्रांसफॉर्म करेंगे इसमें पोलर कोऑर्डिनेट्स में आर थीटा में, ठीक है, आर और थीटा में आप इसको ट्रांसफॉर्म करेंगे इस इक्वेशन को, तो ये जो इक्वेशन आपके पास आ जाएगी ये होगी समथिंग लाइक दैट सी स्क्वायर इंटू पार्शियल टू यू बाई पार्शियल आर स्क्वायर प्लस 1 बाई आर पार्शियल यू बाई पार्शियल आर इंटू इज इक्वल टू पार्शियल टू यू बाई पार्शियल टी स्क्वायर जी. ठीक है. अब बेसिकली जब मैं इसका ट्रांसफॉर्मेशन देखूंगा तो हैंडल ट्रांसफॉर्म जब मैं इसके ऊपर अप्लाई करूंगा तो ये जो टर्म है ये पार्शियल टू यू बाई पार्शियल आर स्क्वायर प्लस 1 बाई आर पार्शियल यू बाई पार्शियल आर, ये कुछ इस तरह की टर्म बन जाती है जी. ठीक है. इसको ओपन करता हूँ मैं तो देखेंगे आप ये टर्म आ जाएगी. अगर मैं एक वेव इक्वेशन की बात करूँ, मैं इक्वेशन सॉल्व करने की तरफ नहीं जा रहा, मैंने जस्ट ये इक्वेशन उठाई वेव इक्वेशन और आपको ये मैंने होमवर्क दिया कि वेव इक्वेशन इन 2 डायमेंशन से आप पोलर कोऑर्डिनेट में उसको ट्रांसफॉर्म करो. दिस इज योर होमवर्क जी. ठीक है. और जब मैं इस तरह होमवर्क दूं जो आप कर सकते हो तो वो आपके एग्जाम में भी शामिल होता है. ठीक है. ये इस ट्रांसफॉर्मेशन को आप एक्स आर साइन ट्रांस थीटा लोगे और वाई आर साइन थीटा लोगे जी. ठीक है जी. तो फिर एक आपके पास एक स्पेशल फॉर्म में आपके पास यहाँ पे आ जाएगी और इसमें मैं थीटा टर्म्स को साथ जो भी वैल्यू उसको मैं 0 मान रहा होता हूँ. तो इसको यहाँ से आप लिमिटेशन उसके ऊपर आप लगाओगे, रिस्ट्रिक्शन लगाओगे तो आंसर आ जाएगा. बहरहाल मैं ये काम आपको हैंड आउट्स में दे रहा हूँ, लेकिन होमवर्क भी है, खुद से करना है. ठीक है. पहले खुद से करें, ना हो तो फिर हैंड आउट्स देख लें. सो सी स्क्वायर पार्शियल टू यू बाई पार्शियल आर स्क्वायर प्लस 1 ओवर आर पार्शियल यू बाई पार्शियल आर. अब इस टर्म को देखिए आप, तो ये क्या, इसको आप ओपन करें 1 ओवर आर यू इंटू वी लगेगा तो एज इट इज डी एफ बाई डी आर आ गया प्लस आर एज इट इज डी टू एफ बाई डी आर स्क्वायर. ऐसा ही होगा जी. इसका ऑर्डर इसको मैं ओपन कर रहा हूँ, 1 ओवर आर को मल्टीप्लाई कर दें तो 1 ओवर आर डी एफ बाई डी आर प्लस डी टू एफ बाई डी आर स्क्वायर. जस्ट एफ को यू से रिप्लेस करें तो आप देखेंगे आपके पास आ जाए और ऑफ कोर्स आपके पास जो इक्वेशन आएगी वो समथिंग लाइक दैट. ये तो चीज बन रही है आपके पास पार्शियल टू. अब जो पार्शियल साइन क्यों है, क्योंकि यू डिपेंड कर रहा है टी के ऊपर भी. ठीक है. यू टी के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है. तो ये आपके पास जो फॉर्मेशन बनी वो कुछ इस तरह की बन जाएगी. पार्शियल टू यू एफ को रिप्लेस कर दें यू से तो पार्शियल आ जाएगा साइन, बिकॉज यू इज नॉट ओनली डिपेंडिंग ऑन आर थीटा बल्कि ये टी के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है, क्योंकि टी तो है ही है ना इसके ऊपर. तो पहले यहाँ पे ये फंक्शन था एक्स वाई और टी का. जब ट्रांसफॉर्मेशन में आ जाओगे तो ये फंक्शन हो जाएगा आर थीटा और टी का. ठीक है. तो ये आ जाएगा पार्शियल टू यू बाई पार्शियल आर स्क्वायर. दिस इज इक्वल्स टू नो, आप ये देखें u को आपने इसको कर लिया प्लस 1 बाई आर पार्शियल u बाई पार्शियल आर. तो ये क्या चीज़ है, ये चीज़ नहीं बन रही.
ٹھیک ہے. اب ایشو کیا ہے, ایشو ایڈریس کس کو میں کرنا چاہتا ہوں, بیسکلی میں یہ جو ٹرم ہے اس کا ہینڈل ٹرانسفارمیشن میرے پاس یہاں پر ہے, بٹ ٹیکنگ n 0. دیکھیں اگر میں اس کا ہینڈل ٹرانسفارم دیکھنا چاہوں تو مجھے کیا کرنا چاہیے, میں اس کا n کی ویلیو 0 لے لوں تو یہ ٹرم میری 0 ہو جائے گی, اینڈ آئی ایم لیفٹ اونلی ود مائنس j اسکوائر f0 آف j جی. ٹھیک ہے, تو اب یعنی کہ اس طرح کے جب کوشچنز آئیں گے تو میری یہ پراپرٹی یہ میری بہت ہیلپ فل ہوگی. اٹس ویری ہیلپ فل پراپرٹی فار سالونگ مائی پارشل ڈفرینشیل ایکویشنز جی. ٹھیک ہے, آئی ہوپ کہ آپ کو یہ آج کا لیکچر سمجھ آیا ہوگا. میں آج سالو کرنا چاہ رہا تھا ایک پارشل ڈفرینشیل ایکویشن, لیکن میں اس کو آنے والے لیکچر کے لیے چھوڑ دیتا ہوں, اور اسی لیکچر میں پھر ہم ایک چھوٹا سا اس کی ایک ڈیمو دے کے ہم پارشل ڈفرینشیل ایکویشنز کی, یعنی ہاؤ ٹو سالو دی پارشل ڈفرینشیل ایکویشن, ہاؤ ٹو اپلائی دی ہینڈل ٹرانسفارم آن اے پارشل ڈفرینشیل ایکویشن. یہ آپ کو بیسک تھیم آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اور ہینڈل ٹرانسفارم جب آپ ایلیمنٹری فنکشنز کے اوپر اپلائی کرو تو اس کا کیا آنسر ہوتا ہے, یہ بیسک چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے. تو آگے انشاءاللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو بھی آپ کو اسائنمنٹ یا اس کے ساتھ جو ریلیٹڈ ایگزامپلز ملیں گی وہ آپ فوراً کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, دا ایشو از کہ ہاؤ ٹو اپلائی دی ہینڈل ٹرانسفارم جی. ٹھیک ہے, میں نے اسی لیے آج بھی میں نے جو لیکچر اپنا لگایا اس میں میرا دل تھا کہ میں سولوشن کی طرف آؤں گا, اور میں نے جیسے کہ شروع کے آؤٹ لائن میں بھی کہا کہ میرا جو فوکس ہوگا اس کے اوپر ہوگا, لیکن ڈیورنگ دا لیکچر آئی تھاٹ کہ آئی شوڈ ڈو سم مور ڈیٹیل. اور یہ بیسکلی میرا دل تھا کہ میں آپ کو ایز اے ہوم ورک میں اس کو دوں کہ ایسی ٹرانسفارمیشن آپ کریں, لیکن پھر میں نے سوچا کہ اٹس ویری big step for you, so I thought I should do this by myself in front of you, and in the next lecture, half of the next lecture, we will address this thing, and then we will transform ourselves for SL problem جی. اور اس کے بعد نیکسٹ لیکچر یا اس سے اگلا لیکچر تھوڑا لینتھی ہو رہا. دا ریزن از کہ آف کورس ہم نے اب SL ایک پورا ٹاپک کو ہم نے 1.5 لیکچر میں فنش کرنا ہے, تو وہ آپ اس کو اس طرح سے دیکھیں گے. ٹھیک ہے, تو میں نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ. اور آپ بالکل اس کو آپ جو میں نے چھوٹے ہوم ورک آپ کو دیے ہیں اس پوری لیکچر کے دوران, وہ سارے آپ کے انکلوڈنگ سم 2 چیزیں چھوڑ کے بیسس فنکشن سے پراپرٹیز وغیرہ کے اوپر میں زیادہ بات آپ سے نہیں پوچھوں گا ایگزام میں, لیکن آف کورس وہ آپ کو آنی چاہیے, کیونکہ اگر وہ نہیں آئیں گی تو آپ ہینڈل ٹرانسفارم اپلائی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تو بیسز فنکشن سے پراپرٹیز, ان کی ڈیریویشن, ان کی انٹیگریشن یہ آنی چاہیے. وداؤٹ دا نالج آف بیسز فنکشن دا ہینڈل ٹرانسفارم از نتھنگ جی. ٹھیک ہے, یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں. تو آپ ضرور اس کو دیکھیں, اور ہینڈ آؤٹس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو جو میں آپ کو ساتھ دے رہا ہوں, اس میں بھی یہ میں نے 2 ایگزامپل سالو کی ہوں گی, بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ. تو نیکسٹ لیکچر میں بیسکلی ہم فوکس کریں گے, ایک پرابلم لیں گے ہم پارشل ڈفرینشیل ایکویشن کا پولر کوآرڈینیٹس میں, اور دین ہم ہینڈل ٹرانسفارم اپلائی کر کے جو ہمارا آخری ٹاپک ہے SL پرابلم, ہم اس کو ایڈریس کریں گے. تو نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم اسٹوڈنٹس.